बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज बात तो मैंने कुछ और करनी थी, लेकिन अचानक एक ऐसी खबर ने बिल्कुल दिल दहला दिया। इनफैक्ट कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिस पे हमें ज़रूर रद्द-ए-अमल देना चाहिए, नो कम्प्रोमाइज़। हमारी ईमानियात, हमारे एथिक्स, हमारी औलाद, हमारा मुल्क, कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जिन पे आप अगर कदगन नहीं लगाते, आप एक हद नहीं लगाते, तो हम तो जानवरों की तरह हो जाएंगे। कॉमर्स यूनिवर्सिटी जो इस्लामाबाद कैंपस है, वहाँ BEE यानी ये समझे BS से इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के जो बच्चे हैं, उनके एक अंग्रेजी के उस्ताद ने, और उस्ताद का नाम इतना खूबसूरत है और काम उसने इतना बदतरीन किया, खैरुल बशर नाम है, यानी उसके माँ ने या बाप ने कितना चुन के अच्छा नाम रखा था, पर बदबख्ती देखें और बदकिस्मती देखें कि उसने जो पर्चा दिया, और जैसे ये इंटरनल टेस्ट होते हैं, और उसने दो बहन भाइयों के बारे में वो टेस्ट दिया, और टेस्ट के नतीजे में जो सवाल उसका बना, मैं तो वो पढ़ के लरस गया हूं कि कोई इस कदर घटिया इंसान भी हो सकता है कि जो यूनिवर्सिटी के लेवल पे होते हुए इस तरह की हरकत करे। आपको याद है कुछ अरसे पहले तक हमारे यहाँ जो गेज हैं, ये वो लोग जो कौम लूत से ताल्लुक रखते हैं, ये काबिल शर्म और ऐसे लोग होते थे कि जो कि सोसाइटी में बैठने के काबिल नहीं होते थे। फिर इनके बारे में फिल्में बननी शुरू हुई, और खासतौर पे इंडिया में जो करण जौहर है, चूंकि वो खुद गे है, यानी गे वो होते हैं कि जो मर्द नहीं होते, शादी नहीं कर सकते, जायज इंसानी औरत और मर्द के ताल्लुकात में नहीं जा सकते, किसी मर्द के साथ मर्द के नाजायज और हराम ताल्लुक में ये जाते हैं, इनको गे कहा जाता है। पंजाबी में तो इनके लिए बहुत ही घटिया और बुरा लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है, दे डिजर्व फॉर दैट। और इवन उसके साथ कोई बैठने को तैयार नहीं होता था, ऐसा लड़का, उसका पता चल जाए सही कि वो इस घटिया इल्लत का शिकार है, नहीं वो चाहे किसी में भी हो। आप सोचें कि अल्लाह और रसूल के साथ जंग है कि जिससे मना किया गया, जिस रिश्ते को हराम करार दिया गया, और फिर उस पर मीडिया में फिल्में और ड्रामे और आर्टिकल। अभी दुनिया के कितने मुल्क हैं जिन्होंने गेज की शादी का आपस में अलाउ कर दिया। जितनी मर्जी गंदगी हो, अगर ये सारे दुनिया के लोग मिलके भी सूर को हराम की जगह हलाल कर दें कि जी खाना वाजिब हो गया, तो क्या मुस्लिम्स को और हमें उसको कबूल कर लेंगे? जिन जिन रिश्तों की पाकीज़गी का हमारे दीन का, हमारे ईमान का हिस्सा है, क्या किसी और के कुछ और कहने पे या उनके प्रैक्टिस करने पे? पर सवाल ये है कि दुनिया की जो गंदगी है उसको हम अपने बच्चों को क्यों सिखाएं और क्यों पढ़ाएं? इन साहब ने ये हरकत की कि उस पर्चे में जो सवाल दिया वो ये था, और मार्क बहन भाई हैं, वो कॉलेज से गर्मियों की छुट्टियों में फ्रांस में इकट्ठे सफर कर रहे थे। एक रात वो साले समुंदर पर एक कैबिन में इकट्ठे गुजारते और ये फैसला करते हैं कि ये रात वो प्यार करने में गुजारेंगे, और ये बड़ा पुरलुत्फ काम होगा, कम से कम उनके लिए एक नया तजुर्बा होगा। जूली पहले ही माने हमल अद्वियात इस्तेमाल करती थी और मार्क कंडोम अपने साथ रखता था ताकि हिफाजती इकदाम बरकरार रहें। दोनों ने बहुत लुत्फ उठाया, बहुत प्यार किया, लेकिन उन्होंने फैसला किया कि ये बात किसी को नहीं बताएंगे, और ऐसा फिर कभी नहीं। ये रात उनका खास सीक्रेट था और उन्होंने इस पर मजीद कुर्बत पैदा की। अब सवाल उन्होंने, जो उस बदबख्त ने सवाल किया कि बताइए क्या इन दोनों ने जो काम किया वो दुरुस्त था? अपने जवाब के लिए मुनासिब दलाइल भी दीजिए और अपने मुशाहिदे की हद तक कुछ मिसालें भी दीजिए। आप अंदाजा कीजिए कि जब ये आसिफ महमूद साहब ने कॉलम लिखा, जो आपने उसमें व्लॉग में लिखा, तो कितने एक साहब ने तो ये लिखा कि तुम झूठ बोल रहे हो, और उसके बाद मुझे फिर दो सरकारी खतूत नजर से गुजरे। एक तो जो वजीर हैं साइंस और टेक्नोलॉजी के, उनकी तरफ से फौरी खत गया रेक्टर को कि इस कदर जो नॉनसेंस हरकत जिसने भी की है, ना सिर्फ उसका फौरी तौर पे एक्शन लिया जाए, और एक्शन लेके एडिशनल सेक्रेटरी को जो उनका उन्होंने बनाया ये उसका करें, तहकीक करें, और साथ ही इसके वजीर ने फौरी तौर पे उस पर एक्शन लिया, एक खत लिखा और जो रेक्टर के नाम था कि इसको सीरियस लिया जाए और उसको सख्त सजा दी जाए। एडिशनल सेक्रेटरी को मिनिस्ट्री ऑफ साइंस और टेक्नोलॉजी के, उन्होंने उसकी जो इंक्वायरी कमेटी बिठाई। अच्छा ये हुआ कि साइंस कमेटी, जो साइंस
کہ وزیر کے اس جواب میں فوری طور پہ ریکٹر صاحب نے جو ان کو جواب بھیجا وہ یہ تھا کہ ان صاحب کو، جو خیر البشر جس کا نام ہے، اس کو ٹرمینیٹ کر دیا گیا ہے اور آئندہ کے لیے اس کو بلیک لسٹ کر دیا گیا کامسیٹ۔ صرف کامسیٹ نہیں، اس طرح کے بندے کی تو ڈگری واپس ہونی چاہیے اور اس طرح کے بندے کو ہر جگہ بین کیا جانا چاہیے۔ خاتون حضرات، کچھ چیزوں پہ جو نو کمپرومائز کا ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے۔ ہمارے ساتھ اتنا مذاق آنے والے دنوں میں یہ لوگ کرتے جائیں گے، وہ چاہے یورپ کے ماننے والے ہوں چاہے کسی اور کے ماننے والے ہوں، ان کا نہ تو خدا ہے نہ ان کا کوئی مذہب ہے، یہ بے اصلے لوگ ہیں۔ یعنی مسلمان گھروں میں پیدا ہوئے، مسلمان ہونے پہ شرمسار ہیں، نہ رہے مسلمان، جائیں بہاڑ میں، لیکن ہمارے ایمان کو، ہمارے بچوں کو، ہمارے فیوچر کو ہاٹ ڈیئر وہ ٹچ تو کر کے دیکھیں۔ اس پہ غیرت ایمانی کا تقاضا یہ ہے کہ سب کو بہت شدید رد عمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ یعنی جس چیز یہ آئے اور انہوں نے آ کے ہماری کتابوں سے، ہمارے نصاب سے اللہ کو، اس کے رسول کو، جتنے ہمارے بڑے پیغمبروں کے ساتھ صحابہ تھے ان کی کہانیاں ان کو نکال دیا، آیتوں کو نکال دیا۔ یہ قوم بالکل بھنگ پی کے سوئی رہی۔ تو کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچوں کو آنے والے دنوں میں اس طرح کے سوال پوچھے جائیں؟ اور جس چیز کے بارے میں انسانی ذہن نے کبھی سوچا نہ ہو، جب اس کو کلاس روم میں آپ اس طرح کا ٹاپک دو گے سوچنے کا، لوگ ہمیشہ وہ جرم کرتے ہیں، وہ غلطی کرتے ہیں، وہ گناہ کرتے ہیں جس کے بارے میں ان کا ذہن سوچنے لگتا ہے۔ کتنے ہی گھروں میں کتنی معصوم بچیاں برباد ہو جائیں گی ان کتے بلوں کی وجہ سے کہ جو اس طرح کی چیز کو انیشیٹ کرتے ہیں، چونکہ ہمارے بچے دینی طور پہ، ایمانی طور پہ اور سوشلی طور پہ میچور نہیں ہیں۔ ان کی وہ باؤنڈریز یا وہ جو کمٹمنٹ ہوتی ہے اپنی ویلیوز کے ساتھ، یہ تو ہر کسی بات پہ شرمندہ ہونے لگ جاتے ہیں۔ یعنی ادھر کوئی آدمی ان کے اللہ کو برا بھلا کہنے لگے تو کتنے بدبخت ایسے ہیں، اس پہ فوراً منہ نیچے کر کے اپنے رب کو بھی ڈیفینڈ نہیں کریں گے، اپنے رسول کو ڈیفینڈ نہیں کریں گے، اور یہ اپنے دین کو اور اس کی ویلیوز کو ڈیفینڈ نہیں کریں گے۔ دنیا میں کتے بلیاں ہیں، جانور ہیں جو زبان نہیں رکھتے، جو بول نہیں سکتے، یا جن کی ویلیوز نہیں ہوتی، پر انسانوں کو تو اللہ نے زبان بھی دی ہے، انسانوں کو اللہ نے سوچنے والا دماغ دیا ہے، انسانوں کو اچھائی اور برائی دے کے بھیجا ہے، رستہ بھی بتایا کہ یہ اچھائی والا کرو گے تو یہ رستہ ہے اور برائی والا کرو گے تو یہ۔ ہم قانونی طور پہ یا تعلیمی طور پہ ایسے لوگوں کو کیسے برداشت کریں کہ جو ہمارے بچوں کو، ہماری نسل کو اور آنے والے فیوچر کو ایمانی طور پہ، سوشلی، سماجی طور پہ برباد کر کے رکھ دیں۔ یعنی یہ ایسا ہے جیسے سوشل فیبرک میں آپ سوراخ کرنے کی کوشش کریں، اس سوراخ کو فوراً بند کرنا چاہیے۔ آپ یاد رکھیں، دنیا بھر کی کتابیں، علم، اسلام آپ ایک ایسی ٹینکی میں ڈالتے جائیں کہ جس کے نیچے یہ خیر البشر جیسے لوگ سوراخ کرنے بیٹھے ہوں اور ان پہ چیک نہ ہو۔ ان پہ اتنا ہی کوئک چیک ہونا چاہیے تھا، جس نے کیا، چاہے وہ آصف صاحب ہوں، چاہے وہ منسٹر ہوں، چاہے وہ ریکٹر ہوں، ان سب کو جو انہوں نے فوراً اس پہ اسٹیپ لیا قومی طور پہ، یعنی میں آئی وڈ لو کہ ان کو میں اپریشیٹ کروں، اور ایسے لوگوں کو اس پہ بحثیت قوم، بحثیت ایک اس قوم کے فرد کے، میں نہ صرف سب کا کنسرن اس کا اظہار کر رہا ہوں، بلکہ والدین کی طرف سے، بہنوں اور بھائیوں کی طرف سے بھی اس کنسرن کا۔ ہمیں اپنا دین پسند ہے، ہمیں اپنی ویلیوز پسند ہے، ہم فخر کے ساتھ ان ویلیوز سے ڈٹے ہوئے، اس لیے کہ یہ ہماری زندگی کا سائن ہے۔ ہم اپنی زندگی، اپنی ویلیوز، اپنی اقدار کو کسی ایسے جھوٹے اور کمتر آدمی کے خیالات جو اس نے کہیں اور سے ادھار لیے ہوئے، اس کے اپنے نہیں ہیں، اپنے ہوتے تو اپنا نام بھی اب تک وہ ٹام اور جولی کو رکھ چکا ہوتا، اس کا تو نام بھی واپس لینا چاہیے۔ ایسے بندے کو ایسا کوئی حق نہیں ہے کہ وہ ایک اچھا سا نام رکھے، مسلمانوں کے گھر میں رہے اور مسلمانوں کے گھر میں ان کے ایمان پہ ڈاکہ ڈالے۔ ایسا واقعہ کبھی بھی زندگی میں کسی اور جگہ ہو، آپ سب کو بالکل ڈٹ کے اس پہ بات کرنی چاہیے، ناپسندیدگی کا اظہار کرنا چاہیے۔ جب آپ چیزوں کو ریئیکٹ نہیں کرو گے تو پھر آپ کا دل اور دماغ بھی اس کو قبول کر لیتا ہے، اچھا ٹھیک ہے۔ پھر آنے والے دنوں میں آپ اگر اس طرح کی باتیں ہوتے دیکھو گے، ابھی بھی کتنے بدبخت ایسے ہیں جو سن کے بعض دفعہ مقدس رشتوں پہ اٹیک کرتے ہیں، اور شرم کے مارے ہم اس کا ذکر نہیں کرتے، پر یہ جانور اپنے آپ تو پیدا نہیں ہوتے، کہیں نہ کہیں سے تو انہوں نے کچھ سن لی ہوتی ہے، کچھ پڑھا ہوتا ہے۔
یہ جتنے بچے انگریزی کے خاص طور پر ناول پڑھتے ہیں وہاں ان مقدس رشتوں، چاہے وہ بہن بھائی ہوں، چاہے خالہ اور پھوپھیاں ہوں، ان سب پہ اٹیک کرنے کی کہانیاں ہیں جو انگریزی ناولوں میں بیان کی جاتی ہیں، اور ہمارے اے لیول او لیول والے بچے تو بطور خاص ان کو وہ پڑھائی جاتی ہیں اور وہ پڑھنے پہ ان کو آمادگی ہوتی ہے۔ لیکن یاد رکھیے گا، بری چیز پڑھنے کے بعد آپ کے ذہن کو اس برے ڈھانچے اور اس برے خاکے کو دیکھنے اور اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کی طرف اگر مائل ہو گیا تو یہ وہ شجر خبیثہ ہے کہ جس کی شاخیں اور جس کی جڑیں بھی دور دور تک جاتی ہیں، آپ روکو گے نہیں تو کہیں بھی پہنچ سکتی ہیں۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔